علیکم، سچ کے سفر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جو میرے چینل پہ نیو ہیں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبانا۔ ابھی ناشتے کے لیے نکل رہے ہیں کیونکہ نائٹ شفٹ تھی، ہمارے بنگالی بھائی نے ناشتہ نہیں کیا تھا، تو ابھی جو ہے جا رہے ہیں ہم ناشتہ کر رہے ہیں۔ تو آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔